بسم اللہ الرحمن الرحیم بھارو رشید کر رہا ہوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ولاگ تو رات کو میں نے کر دیا تھا لیکن پھر کچھ ضروری نکات آئے سامنے ایک ہے بڑی خبر ہوتی ہے اور ایک چیز وہ ہے جسے ٹاک آف دی ٹاؤن کہتے ہیں اس کی اپنی اہمیت ہوتی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو فیصلہ کیا ہے کہ یہ براہ راست نشریات نہیں ہوں گی عمران خان جب عدالت میں پیش ہوں گے تو اس میں بہت نقطہ چینی ہو رہی ہے اس میں مرکزی نکتہ یہ ہے قانون قانوندان جو بات کر رہے ہیں عام لوگ جو سماعت میں دلچسپی رکھتے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایڈوکیٹ جنرل کو سنے بغیر پختون پختونخوا کے ایڈوکیٹ جنرل کو سنے بغیر قاضی صاحب نے یہ فیصلہ کیا اور اشارہ یہ کیا کہ یہ سیاسی بات ہوگی اس لیے اس پہ گفتگو نہیں ہو سکتی سیاسی بات تو اسی نوے فیصد کیسز میں ہوتی ہی ہے اور عمران خان کے کیس میں تو سیاسی کیس بات ہوگی ہی ظاہر ہے اس کا ایک بڑا گہرا سیاسی پہلو ہے دو ڈھائی منٹ بھی نہیں دیئے ان کو ایڈوکیٹ جنرل کو اور سمریلی ڈسمس کر دیا اسی لیے یہ اعتراض کیا جا رہا ہے کہ انہیں اس بینچ کا سربراہ ہونا ہی نہیں چاہیے اور یہ ویسے ایک مفروضہ ہے کہ وہ کوئی ایسی بات کہتے جس تحمل کا اور جس وقار کا انہوں نے مظاہرہ کیا اور یہاں تک کہا کہ پھر شاید آپ سے بات کرنے کا موقع نہ ملے اور جتنی بات کی دلیل کے ساتھ کی تو محض اندیشوں پر اور اندازوں پر فیصلے صادر نہیں کیے جاتے یہ قاضی صاحب ہم سے بدر جہاں بہتر سمجھتے ہیں ان کا ایک طویل کیریئر ہے وکیل کی حیثیت سے بھی اور جج کی حیثیت سے بھی اور یہ کہا کہ یہ عوامی اہمیت کا مسئلہ نہیں ہے یہ مسئلہ ہے ٹیکنیکل عوامی اہمیت کا مسئلہ یہ کیوں نہیں ہے عوام نے تو اس میں اس میں اتنی دلچسپی ظاہر کی کہ ہزاروں لوگوں نے کوئی اندازہ ہے کہ پچانوے ہزار آدمی نے سولہ ہزار سے پچانوے ہزار اس دن ہو گئے اور اگر وہ سماج جاری رہتی تو دس بیس لاکھ بھی ہو سکتے تھے عمران خان کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس کے جو فالورز ہیں ان کی تعداد سب دوسرے سیاستدانوں کے ٹویٹر اکاؤنٹس کو جمع کیا جائے تو اس سے زیادہ ہیں اور جب وہ انہوں نے لائیو نشر نہ کرنے کا فیصلہ کیا تو لوگوں نے ان فالو کرنا شروع کر دیا اس کو تو اس سے ظاہر ہے کہ یہ عوامی مفاد کا مسئلہ ہے اس لیے بھی یہ عوامی مفاد کا مسئلہ ہے کہ جتنے کرپشن کیسز ہیں ان میں بہت سے لوگوں کے نام کلیئر کر دیے گئے ہیں انہیں معافی دے دی گئی ہے تو ظاہر ہے لوگ جاننا چاہتے ہیں کیسا کیوں ہے اور یہ گفتگو ہوگی دراز تو یہ پہلو اٹھے گا اور ظاہر ہے لوگوں تک پہنچے گا بھی نہیں ایک ذریعے سے نہیں پہنچے گا تو دوسرے ذریعے سے پہنچے گا لوکل میڈیا سے نہیں پہنچے گا تو انٹرنیشنل میڈیا سے پہنچے گا سوشل میڈیا سے پہنچے گا سوشل میڈیا بھی بند ہو جائے گا لوگ انٹرنیشنل میڈیا سننا شروع کر دیں گے جیسے نائنٹین سیونٹی سیون کی تحریک میں ظاہر ہے پی ٹی بی تو خبریں نہیں دیتا تھا ظاہر ہے ریڈیو پاکستان تو خبریں تو سارا ملک رات کو بیٹھ جاتا تھا بی بی سی سننے کے لیے اور بی بی سی کے جو کارسپنڈنٹ تھے ان کا نام ہے بھول گیا وہ خود ایک اس تحریک کا ایک کردار بن گئے تھے ओ, یہ بہرحال ایک عجیب و غریب فیصلہ ہے اس پہ بہت تجب کا اظہار کیا جا رہا ہے ایک دلچسپ خبر یہ ہے شاندانہ گلزار نے بتایا کہ ہمارا ایک ساتھی جو ہے وہ عمران خان صاحب سب سے ملنے کے لئے گئے تھے وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا اور اس نے کہا جیسے بھی وہ خان صاحب بس آپ جیل سے باہر آ جائیں وہ کمزور لوگ بھی ہوتے ہیں اور وہ پورے محبت میں جذبات پر قابو نہیں رکھ سکتے <laughs> خان نے بڑا دلچسپ اس پہ کہا کہ اپنی شکل ٹھیک کرو مرد ایسے ہوتے ہیں کیا مطلب یہ ہے کہ یہ استقامت کا مرحلہ ہے اس میں ڈٹ کر کھڑے ہونا ہوگا اس میں صبر اور تحمل کی اور اس کی استقامت کی ضرورت ہوتی ہے اس میں رونے سے نہیں مسئلے حل ہو سکتے جسٹس محمود جہانگیری کی عدالت میں جو سماعت ہو رہی ہے الیکشن کمیشن میں اس میں بارے میں یہ اسلام آباد کی تین سیٹوں کے بارے میں جس میں ایک دقیق نقطہ یہ ہے جو بہت ہی اہم ہے بہت ہی اہم ہے اور وہ یہ ہے کہ فارم پینتالیس طلب کیے جائیں گے ہر سیٹ پر اور جب فارم پینتالیس طلب کیے جائیں گے اور میں نے آپ سے پہلے عرض کیا تھا کہ کوئی بھی رقم وہ اس سے فرازک آڈٹ کے لیے بیرون ملک سے کرانے کے لیے ایسے اداروں سے کرانے کے لیے جن پر سبھی کو اعتماد ہو پی ٹی آئی خبریں یہ ہیں کہ اس کے لیے فنڈز کی آفر کر دے گی فرض کی جیسے دس کروڑ روپے خرچ ہوتے ہیں تو وہ عمران خان کی اپیل پر دس بیس کروڑ پچاس کروڑ روپے جمع ہونا کیا مسئلہ ہے اس میں اب وہ اختیار الیکشن کمیشن کا یہ ہے کہ وہ چاہے تو ریٹائرڈ جج لگا سکتا ہے جج بدل بھی سکتا ہے میرے خیال میں لیکن اگر وہ بدلے گا تو اس کی اخلاقی ساکھ تو پہلے ہی اندو ناک حد تک خراب ہے نہ گفتگو ہے اور باقی کیا بچے گا اس کا اور وہ ایندھن فرام کرے گی عوامی تحریک کو اور اگر فوری نہیں بھی چلتی وہ تحریک تو بعد میں چلے گی ظاہر ہے اسی لیے اس نے کہا اپنا سابق گورنر نے زبیر صاحب نے کہ نواز شریف صاحب عبدت چھوڑ دیں اور ایک سیاسی حقیقت کے طور پہ عمران عمران خان کو تسلیم کر لیں تو وہ وہی نہیں کہہ رہے شاید خاکان عباسی جو ستم کا شکار ہوئے مفتہ اسماعیل جو بیچارے رولائے گئے وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں اور بہت سے لوگ بھی یہی کہہ رہے ہیں غیر جانبدار لوگ بھی یہی کہہ رہے ہیں مشہور وکیل جناب جہانگیر جیدون نے کہا کہ خصوصی نشستوں پر پی آئی اے پی ٹی آئی کا موقف جو ہے وہ قابل قبول ہے اور ایسا لگتا ہے کہ ان کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا ایک واقعہ یہ ہوا ہے کہ عدالت میں بدتمیزی کرنے پر جیوڈیشل مجسٹریٹ راول پنڈی کے جناب عادل سرور نے ایک فیڈرل سیکٹری عمر ملک کو توہین عدالت میں پندرہ دن کی جیل اور دو ہزار روپے جرمانہ عائد کر کے جیل بھیج دیا یہ اپنی محیط قواعد واقعی اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ عدلیہ میں تنابیں ٹوٹ گئی ہیں اور جو جج انس کرنا چاہتے ہیں فیصلے صادر کرنا چاہتے ہیں یہ تو الگ بات ہے نا کہ فیصلوں پہ کسی کو اتفاق ہو کسی کو اختلاف ہو یا وہ اعلیٰ عدالتوں میں چیلنج کیا جائے اور جسے سزا ملے اس کی بعد میں ضمانت ہو جائے وہ رہا ہو جائے لیکن بہرحال آج کی عدالت وہ عدالت نہیں رہی ہے جو کل تھی اور جس میں جو من مانی کوئی کرنا چاہے وہ کر سکتا تھا اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلی دفعہ قاضی صاحب کا رویہ بہت شائستہ تھا فیصلہ تو وہ جو بھی کریں ملک وہ مگر وہ بہت ہی شائستگی کے ساتھ پیش آئے ان کے ساتھ عمران خان کے ساتھ ایف آئی اے نے طلب کر لیا ہے عمر ایوب کو روح حسن کو گور علی خان کو وہ جو اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ سے جو نشر کیا گیا حمود الرحمان کمیشن کے بارے میں اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ مریم نوی مریم نواز کے ٹویٹ موجود ہیں کوشش کروں گا میں ایک ٹویٹ ان کا دکھا بھی دوں خواجہ سعید رفیق صاحب کی تقاریر موجود ہیں نون دی کے اور لیڈروں کے موجود ہیں اور ایسے لوگوں کے جن کا پارٹی سے تعلق نہیں ہے پہلے بھی میں نے سے سرج کیا کہ بیانات آ رہے ہیں جب مثلا جاوید اعظمی نے کہا ہے کہ عمران خان نے جو کہا ہے سچ کہا ہے اب یہ جگہ جگہ سے جب ایسی آوازیں اٹھیں گی تو آپ ان کا کیا کریں گے اور اس میں جو چالاکی پھر نواز شریف صاحب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے خاص آدمیوں کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ پہ دباؤ بھی ڈالنا چاہتے ہیں اس دلدل میں سے نکلنا چاہتے ہیں کہ وہ ایک بی ٹیم بن گئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی تو اس سے مزید مزید پیچیدگیاں پیدا ہوں گی اور ان پیچیدگیوں کی وہ نظر ہو سکتے ہیں میرا نہیں خیال ہے کہ ان کو کوئی ایسی مستقبل ہے دیکھیے پاپولر لیڈر کا معاملہ بڑا عجیب ہوتا ہے مثلا جو سزا دی گئی ہے امریکی عدالت سے ڈونلڈ ٹرمپ کو نظر بظاہر تو وہ بالکل درست ہے لیکن امریکی تاریخ میں پہلی بار یہ حیرت انگیز واقعہ ہوا ہے کہ اس پہ ڈالروں کی بارش شروع ہو گئی ڈونلڈ ٹرمپ پہ چند گھنٹوں میں چند گھنٹ حیرت انگیز رد عمل چند گھنٹوں میں کروڑوں ڈالر جمع کہتی آج جمع ہو گئے اور ایسا اب لگتا ہے کہ ساری دنیا میں فساد پھیلانے والی امریکن اسٹیبلشمنٹ دو سو اڈے ہیں دو سو ڈگال نے کہا تھا امریکہ دنیا کے ہر ملک پڑوسی ہے ساری دنیا میں چراہدوں کا مسئلہ ہے لیکن یہ ساری دنیا میں فساد پھیلانے والی امریکی اسٹیبلشمنٹ جو ہے اور جو اسرائیل کی پشت بنا بن کے کھڑی ہو گئی ہے قتل عام میں اور جیسے یوکرین جیسی حماقت کا ارتقاب کے اتنی بڑی ہماکت کا ارتکاب نپولین کے بعد بہت کم ہی کسی نے کیا ہوگا تو اس سے ایسا لگتا ہے کہ امریکی عوام کی اکثریت تنگ آتی جا رہی ہے اس لیے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ہر حال میں جیتانا چاہتے ہیں حالانکہ ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کے سیاستدان دان ہیں وہ ظاہر ہے سزا انہیں جیل سازی پہ دی گئی ریکارڈ میں جیل سازی پہ تو وہ ان کو ایک خاتون ہے وہ گندی فلموں کی اسٹار ان کا نام کیا ہے ڈیلینز غالباً اگر میں صحیح تلفظ ادا کر رہا ہوں ان سے متعلق الزامات تھے اور بہت سے الزامات تھے اور ان سے کہا جاتا ہے کہ ان کا تعلق تھا اور انہیں ایک لاکھ تیس ہزار ڈالر انہوں نے ادا کیے تھے زبان بند رکھنے کے لیے دو سو سولہ کے الیکشن کے موقع پر یہ الیکشن انہوں نے جیت لیا تھا ایسا لگتا ہے کہ یہ الیکشن بھی ڈونلڈ ٹرمپ جیت جائیں گے اور بار بار میں آپ سرچ کرتا ہوں کہ تاریخ کا ورک الٹنے والا ہے ساری دنیا تبدیلی اور تغیر سے دوچار ہے اور ہم بھئی صرف ہم عقل کے وہ اندھے ہیں جو یہ نہیں سمجھ رہے کہ یہ دنیا ایسی نہیں رہے گی مڈل ایسٹ کی بادشاہتیں ایسی نہیں رہیں گی یورپ یہ نہیں رہے یورپ مستقل بھوک برداشت نہیں کر سکتا یہ افلاس برداشت نہیں کر سکتا جس سے بہت چار ہونے والا ہے سستی انرجی روس کی نہیں ملے گی چین اور روس آگے بڑھ رہے ہیں امریکہ پیچھے ہٹ رہا ہے yes it will take time لیکن بہرحال امریکہ کی چودرات اس طرح تو نہیں رہ سکتی اور چین کو آپ اس کی حدود میں قید کرنے کے جو منصوبہ بندی کر رہے ہیں اس کے گراہ کرنے کی اس میں بھی آپ کامیاب نہیں ہو سکتے اور روس اور چین اور ایران پھر دوسرے ممالک اس اتحاد میں شامل ہوتے جا رہے ہیں افغانستان بھی اس میں ایک طرح سے شامل ہے اس لیے کہ افغانیوں کو ہر طرح کی مدد مل رہی ہے چین سے تو دنیا بدل جائے گی اس بدلتی ہوئی دنیا کا ادراک کرنا ہی سیاست ہوتا ہے اپنے معاشرے کی کیمسٹری کو سمجھنا اس کے مسائل کا ادراک کرنا اور بدلتی ہوئی دنیا کا ادراک کرنا یہی سیاست ہے اور اسی میں ہم حماقت کا اتکاب کر رہے ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ میں میں نے سوچا کچھ بہت ضروری نکات رہ گئے ہیں تو وہ آپ سیئرس کر دوں بہت شکریہ بڑی نوازی شاید